खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबों को सलाम। आइए खुदावंद के कलाम की तरफ रुख करें। खुदावंद के जिंदा कलाम मुकद्दस में देखिए मेरे साथ यशाया नबी का सहीफा, उसका पहला बाब, उसकी 18 आयत खुदावंद के कलाम में से तलावत करेंगे। कलाम में लिखा है, अब खुदावंद फरमाता है, आओ हम बहम हुज्जत करें। अगरचे तुम्हारे गुनाह किरमजी हों वो बर्फ की मानिंद सफ़ेद हो जाएंगे, और हर चंद वो अर्गवानी हों तो भी उनकी मानिंद उजले हो जाएंगे। आमीन। खुदावंद का कलाम मुकद्दस जो हमने तलावत किया, यशाया नबी की मार्फत ये पैगाम खुदा बनी इसराइल कौम से मुखातिब है। खुदा अपने लोगों से मुखातिब है, वो कौम जिसको खुदा ने अपने लिए अलग किया, वो लोग जिनको खुदा ने चुना, और एक बड़ी मुकद्दस कौम खुदा उनके कलाम में लिखा है कि खुदा ने इनको बनाया। अगर हम इसी बाब की दूसरी आयत पढ़ें तो यहाँ पर लिखा है कि सुन ए आसमान और कान लगा ए जमीन, के खुदावंद यूं फरमाता है कि मैंने लड़कों को पाला और पोसा पर उन्होंने मुझसे सरकशी की। जब खुदावंद ये कहता है कि अब खुदावंद फरमाता है, तो यकीनन इसका मतलब ये है कि इससे पहले बहुत कुछ हुआ है, जिसकी वजह से नबी ये कहता है कि अब खुदावंद फरमाता है। इसका मतलब पहले कुछ और कहा गया था, पहले कुछ और किया गया था, जिसकी वजह से खुदावंद अब फरमाता है। तो वो जो पहले हुआ, वो जो पहले कहा गया, हम कुछ देर के लिए उस पर गौर करें तो दूसरी आयत जो मैंने अभी आपके सामने तलावत की, सुन ए आसमान और कान लगा ए जमीन, के खुदावंद यूं फरमाता है, मैंने लड़कों को पाला और पोसा पर उन्होंने मुझसे सरकशी की। खुदावंद इस पैगाम में आसमान और जमीन को विटनेस बना रहे हैं, गवाह बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि कलाम में लिखा है कि आसमान खुदा का जलाल जाहिर करता है, जमीन खुदा का जलाल जाहिर करती है, क्योंकि खुदा ने इस कायनात को खूबसूरती से, हिकमत के साथ, कुदरत के साथ, अपने जोर के साथ, अपनी कुदरत को जाहिर करने के लिए अपनी खूबसूरती का इजहार किया है। अगर हम आसमान को देखें तो हमें उसकी बुनियाद कहीं नजर नहीं आती। अगर हम जमीन को देखें तो फिजा में मुझे और आपको ये लटकती हुई नजर आएगी, तो भी ये खुदा के कलाम से कायम है, और ये खुदा के कलाम की कुदरत का इजहार है, ये खुदा की हिकमत का इजहार है कि खुदा ने किस तरह से इनको बनाया और ये किस तरह से खुदा के जलाल को जाहिर करती हैं। खुदावंद फरमाता है कि मैंने लड़कों को पाला और पोसा। खुदा उन लोगों से मुखातिब है जिनको खुदावंद ने चुना। क्या खुदा ने आदम अपनी मर्जी से नहीं बनाया था? क्या आदम ने इसके लिए खुदावंद से दरखास्त की थी? क्या आदम ने इसके लिए खुदावंद से मिन्नत की थी कि खुदावंद मुझे इंसान बना और मुझे जमीन पर भेज दे? क्या इस जमीन पर मौजूद किसी इंसान ने खुदावंद से दरखास्त की कि खुदावंद मुझे बना और मुझे अपनी सूरत अपनी शबीह दे? किसी भी इंसान ने दरखास्त नहीं की, किसी भी इंसान ने खुदावंद से इसके लिए नहीं कहा और कह नहीं सकता था, क्योंकि वजूद नहीं था। बनी इसराइल कौम के ताल्लुक से खुदावंद फरमाता है, मैंने लड़कों को, बनी इसराइल कौम को। जब हम इब्तिदा की तरफ रुख करते हैं तो मुझे और आपको इस बात का पता चलता है कि तूफान नूह के बाद नूह की औलाद बढ़ी और जमीन पर कबीले बढ़ गए, इंसान बढ़ना शुरू हो गए। उन लोगों में से खुदा ने अब्राहम को कॉल किया, और वो एक ऐसा शख्स था जो खुदा पर ईमान लाया। खुदा उस शख्स को जानता था और उसकी नस्ल को खुदा ने अपने लिए अलग किया, खुदा ने चुना उनको। अगर मैं और आप पुराने अहदनामे को तसल्ली से पढ़ें, गौर से पढ़ें, तो हमें इस बात का पता चल जाता है कि बनी इसराइल कौम कैसी कौम थी। एक ऐसी कौम जिस पर खुदा इंतहाई मेहरबान है, बेहद मेहरबान है। लेकिन अगर गौर करें, इसके मुकाबले में उनके रिस्पांस पर, उनके रिप्लाई पर, उनके रद्द अमल पर खुदा के लिए तो बिल्कुल नेगेटिव नजर आता है। ये वो कौम है जिसमें बाइबल में बेशुमार ऐसे लोग मौजूद हैं जो ईमान का मॉडल है, नमूना है, सूरमा है वो, लेकिन मेजॉरिटी ऐसे लोगों की है, अक्सरियत ऐसे लोगों की है जो खुदा की इंसल्ट करती है, जो गैर कौमों की बनिस्बत ज्यादा बुत परस्ती करती है, गैर कौमों के मुकाबले में ज्यादा बुराई करती है। खुदा इनको बताने और सिखाने के लिए गैर कौमों का रेफरेंस देता है। खुदा इनको तरबियत देने के लिए गैर कौमों का हवाला देता है कि क्या कभी किसी कौम ने
अपना देवता बदला? क्या किसी कौम ने अपने माबूद को बदल डाला? लेकिन मेरे लोगों ने ये काम किया। अगर आप यिर्मयाह नबी के सहीफे को पढ़ें तो ये खुदा के दिल का दुख है, खुदा के दिल के अंदर जो बोझ है अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए, वो किस कदर मोहब्बत करता है, लेकिन उसके लोग किस कदर उसकी मोहब्बत का जवाब उसको नेगेटिव देते हैं, मनफी रिप्लाई करते हैं। खुदा फरमाता है कि मैंने लड़कों को, अगर आप मेरे साथ इस्तिस्ना की किताब देखें जो मूसा नबी ने लिखी, उसका 7वां बाब अगर देखें तो यहां पर इनके ताल्लुक से क्या लिखा है। इस्तिस्ना की किताब उसका 7वां बाब उसकी 6ठी आयत में लिखा है, क्योंकि तू खुदावन अपने खुदा के लिए एक मुकद्दस कौम है। खुदावन तेरे खुदा ने तुझको रुए जमीन की और सब कौमों में से चुन लिया है ताकि उसकी खास उम्मत ठहरे। खुदावन ने जो तुमसे मोहब्बत की और तुमको चुन लिया तो इसका सबब यह ना था कि तुम शुमार में और कौमों से ज्यादा थे, क्योंकि तुम सब कौमों से शुमार में कम थे। इसके साथ अब देखिए मेरे साथ 9वां बाब उसकी 6ठी आयत, यहां पर लिखा है, गर्ज तू समझ ले कि खुदावन तेरा खुदा तेरी सदाकत के सबब से ये अच्छा मुल्क तुझे कब्जा करने के लिए नहीं दे रहा, क्योंकि तू एक गर्दनकश कौम है। और 14 बाब उसकी 2री आयत लिखा है, क्योंकि तू खुदावन अपने खुदा की मुकद्दस कौम है और खुदावन ने तुझको रुए जमीन की और सब कौमों में से चुन लिया ताकि उसकी खास कौम ठहरे। खुदा नबी की मार्फत यहाँ बयान करता है कि मैंने इन लोगों को क्यों चुना। खुदा के चुनाव की वजह लिखा है, क्योंकि मुझे तुमसे मोहब्बत है। इसलिए नहीं कि तुम जोरावर कौम हो, तुम में ऐसे लोग मौजूद हैं जो बड़ा हुनर जानते हैं और बड़े इल्म वाले हैं, बड़े टैलेंटेड हैं, इन बातों के सबब से नहीं, बल्कि लिखा कि मुझे तुमसे मोहब्बत है। बनी इस्राएल कौम पर आप गौर करें, एक ऐसी कौम जो मुसलसल खुदा को रिजेक्ट करती है, खुदा की इंसल्ट करती है, खुदा को हकीर जानती है। यशाया नबी का सहीफा जो हम देख रहे थे, अगर इसको देखें तो यहाँ पर लिखा है, मेरे लोग कुछ नहीं सोचते, आह खताकार गिरो, बदकिरदारी से लदी हुई कौम, बदकिरदारों की नस्ल, मक्कार औलाद, और जिन्होंने खुदावंद को तर्क किया और इसराइल के खुदा को हकीर जाना और गुमराह और बरगश्ता हो गए, तुम क्यों ज्यादा बगावत करके और मार खाओगे। देखिए यहाँ पर उनकी असलियत, उनकी हकीकत बयान की गई है कि ऐसे लोग जो खताकार हैं, जो बदकार हैं, बदकारों की नस्ल है, मक्कार औलाद, जो खुदा को तर्क करते हैं, जो इसराइल के खुदा कुदूस को हकीर जानते हैं और लिखा है ज्यादा बगावत करते हैं। इसके मुकाबले में अगर आप देखें, लिखा है कि मैंने लड़कों को, खुदा इनको ना सिर्फ चुन रहा है बल्कि लिखा मैंने पाला और पोसा। पाला और पोसा जो है ये परवरिश है, ये तरबियत है, ये वो तमाम बरकत है जो खुदा ने इन लोगों को दी। वो मोजज़ात, वो कुदरत, वो इज्जत, वो हशमत, वो जलाल जो और कौमों के दरमियान था, उसके मुकाबले में इनका रवैया, इनका रिस्पॉन्स, इनका रिप्लाई, खुदा फरमाता है कि बदकार कौम है, मक्कार लोग हैं, इसराइल के खुदा को हकीम जानने वाले। खुदा चुनता है, खुदा पालता और पोसता है, माँ बाप की तरह। माँ बाप बच्चों को पालते हैं, एक जोड़ा जब उनकी शादी होती है तो वो औलाद की ख्वाहिश करते हैं कि खुदावन हमें औलाद की बरकत दे, और जब सालों उनकी औलाद नहीं होती वो मन्नतें मांगते हैं, वो रोजे रखते हैं, वो हदिया नजराने देते हैं, वो दूसरों के बच्चों को देखकर उन्हें प्यार आता है, उनका दिल मोहब्बत से भरता है कि खुदा हमें भी औलाद दे। लेकिन जब उनको औलाद की बरकत खुदा देता है तो वो अपने बच्चों को अपने हाथों में उठाकर खुशी महसूस करते हैं और वो प्यार करते हैं। दिन रात उनके साथ रहना उन्हें अच्छा लगता है। वो अपने बच्चों को अच्छे खाने खिलाकर खुशी महसूस करते हैं, वो अपने बच्चों को अच्छे कपड़े पहनाकर खुशी महसूस करते हैं। वो अपने बच्चों को जब वो घर से बाहर हों आते, उनके दिल में ये होता है कि हम अपने बच्चे को जाकर पहले देखें, और वो इस बात के मुंतजर होते हैं कि जब वो अपने बेटे या बेटी को देखें तो उसको देखने के लिए वो ये चाहते हैं कि वो रिप्लाई करे, खुशी का इजहार करें। और माँ बाप आगे बढ़कर गले से लगा लेते हैं और चूमते हैं, प्यार करते हैं, जोर से गले से लगाते हैं, अपनी मोहब्बत का इजहार करते हैं।
اگر وہی بچہ بیمار ہو جائے تو راتوں کو جاگتے ہیں، انہیں نیند نہیں آتی، وہ بے چین رہتے ہیں، وہ دعائیں کرتے ہیں، وہ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں۔ اگر ایک ڈاکٹر سے ان کے بیٹے یا بیٹی کو شفا نہیں ملی، وہ دوسرے کے پاس جائیں گے، وہ اپنا روپیہ پیسہ خرچ کریں گے اس کے لیے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اپنی اولاد سے پیار کرتے ہیں۔ تو خدا کی محبت اس کے مقابلے میں کیسے ہوگی بنی اسرائیل قوم کے لیے؟ غور کریں، ایسے معجزات کلام میں لکھا ہے کسی اور قوم کے ساتھ نہیں آپ کو ملیں گے۔ خدا ان کے لیے مصر کے اندر بڑے عجیب کام دکھاتا ہے، پانیوں کو خون کر دیتا ہے، ٹڈیاں آ جاتی ہیں، اولے آتے ہیں، ان کے گھر روشن رہتے ہیں اور مصریوں کے گھروں کے اندر تاریکی رہتی ہے۔ خدا اپنے لوگوں کو چھڑانے کے لیے اس حد تک چلا جاتا ہے کہ مصری پہلوٹوں کو مار دیتا ہے۔ خدا کی محبت کو دیکھیں، خدا کی محبت کو دیکھیں، اپنے لوگوں کو لے کر جانے کے لیے سمندر کو چیر دیتا ہے، ان کی پرورش کرنے کے لیے آسمان سے من برساتا ہے، ان کی پیاس بجھانے کے لیے وہ چٹانوں سے پانی نکالتا ہے، اور اگر کوئی دشمن ان کے مقابلے میں آ جائے تو اس کا نام وہ صفحہ ہستی سے مٹا دیتا ہے۔ امالیکیوں کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ یشوا نے ان سے جنگ لڑی اور خدا نے سال بادشاہ سے کہا کہ تو امالیکیوں کا نام و نشان مٹا دے۔ کیوں؟ کیونکہ مجھے یہ یاد رہتا ہے کہ جب میرے لوگ نکلے تھے انہوں نے ان کا راستہ روکا اور مقابلے کو آئے تھے، لڑے تھے۔ خدا کی محبت کو دیکھیں بنی اسرائیل قوم کے لیے، خدا نہیں بھولتا۔ خدا نے وعدہ کیا تھا ابراہم سے کہ تیری نسل سے بادشاہ آئیں گے۔ خدا نے اتنی بغاوت کے باوجود انہیں نہیں چھوڑا، اتنی سرکشی کے بعد نہیں چھوڑا۔ خدا کی برکات سے وہ مالا مال تھے، ان کے مقابلے میں کوئی کھڑا نہیں رہ سکتا تھا۔ کلام میں لکھا ہے کہ وہ ایک راستے سے تو آتے تھے لیکن 70 راستوں سے بھاگتے تھے، 7 کے بھی 70 راستوں سے۔ خدا کی محبت دیکھیں، لیکن اس کے مقابلہ میں لکھا ہے کہ خطا کار گروہ، بدکار نسل، مکار اولاد اسرائیل کے خدا کو حقیر جانتی ہے۔ آج خدا نے اس زمین پر مجھے اور آپ کو بنی اسرائیل قوم کی طرح چنا۔ جیسے بنی اسرائیل قوم نے درخواست نہ کی، ہم میں سے بھی کسی نے درخواست نہیں کی کہ ہمیں زمین پر بھیج۔ خدا نے نہ صرف چنا بلکہ ہمیں بہت سی برکات سے مالا مال کیا۔ آج ہم ان برکات سے لطف اندوز ہوتے ہیں، آج ہم ان برکات اور ان نعمتوں سے حرص اٹھاتے ہیں، لیکن ہمارا رسپانس بنی اسرائیل قوم سے بھی بدتر ہے۔ بنی اسرائیل قوم اسرائیل کے خدا کو حقیر جانتے ہیں، ہم بھی حقیر جانتے ہیں۔ غیر معبودوں کے پیچھے آج لوگ بھاگتے ہیں۔ کلام میں لکھا غیر معبودوں کے پیچھے بھاگنے والوں کا غم بڑھ جائے گا۔ ہمارے پادری صاحب پادری جسٹن منیر، خداوند نے ان کو غیر قوموں میں سے کال کیا، دیوی دیوتاؤں کی پرستش کرتے تھے، غیر معبودوں کی پرستش کرتے تھے۔ خدا نے کال کیا ان کو، غیر معبودوں میں سے نکال لیا، ان کی ورشپ میں سے نکال لیا۔ آج وہی جگہ جہاں پہلے غیر معبودوں کی پرستش کی جاتی تھی، وہاں آج خداوند کی حمد کی جاتی ہے۔ خداوند فرماتا ہے، ہم یہ سوچتے ہیں اول تو ہم خدا کو ریجیکٹ کرتے ہیں، پھر ہم اپنے طریقوں سے خداوند کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اپنے جھوٹے بنائے ہوئے مذہب سے، جھوٹے سسٹم سے، جھوٹے رویوں سے، جھوٹی باتوں سے۔ لکھا ہے کہ تمہارے ذبیحوں کی کثرت سے مجھے کیا کام، مجھے مینڈوں کی سخنی قربانیوں اور فربا بچڑوں کی چربی سے میں بیزار ہوں۔ خدا بیزار ہے۔ اول تو ہم خدا کو ریجیکٹ کرتے ہیں، لیکن دوسری طرف ہم اپنے طریقوں سے خدا کو راضی کرنا چاہتے ہیں۔ خداوند فرماتا ہے اپنے آپ کو پاک کرو، صاف کرو، بدفعلی سے باز آؤ۔ پھر کلام میں لکھا ہے کہ اب آؤ مجھ سے حجت کرو، مجھ سے بات کرو، مجھ سے ٹیبل ٹاک کرو، گفتگو کرو۔ اگرچہ تمہارے گناہ کرمز سے بھی ہوں، برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ اگر تم یہ سوچتے ہو ہاں میرے گناہ بہت زیادہ ہیں، یہ معاف نہیں ہو سکتے، میں بہت بڑا گناہ گار ہوں، خدا مجھے معاف نہیں کر سکتا، خدا میرے گناہوں کے سبب سے مجھ سے محبت نہیں کر سکتا، خدا مجھے اپنے پاس نہیں آنے دے گا، تو کلام میں لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے اگرچہ تمہارے گناہ کرمز سے بھی ہوں تو برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ جب لفظ کرمزی یہاں پر استعمال ہوا ہے تو اس کے تعلق سے مختصر طور پر بتانا چاہوں گا۔ کرمز ایک کیڑا جو بنی اسرائیل قوم کے علاقے میں، بنی اسرائیل میں یہ کیڑا پایا جاتا ہے، اس سے پاؤڈر بنایا جاتا ہے جو کپڑوں کو رنگنے کے لیے اور دوسرے کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ سرخ رنگ کا کیڑا کرمز اور ارغوانی، یہاں پر دو لفظ استعمال ہوئے ہیں۔
یہ دونوں لفظ جو ہیں یہ ریڈ کلر ہے، اور یہ سرخ رنگ جو ہے یہ کلام مقدس میں ہمیں بادشاہی اور کاہنوں کے لباس کے اندر نظر آئے گا۔ یہ رنگ ہمیں خیمہ اجتماع کے پردوں کا ملے گا، یہی رنگ ہمیں خیمہ اجتماع کے دروازے پر ملے گا، اور یہ رنگ جنگی فوجیوں کا لباس بھی ہوا کرتا تھا۔ نحوم کی کتاب میں لکھا ہے، یہاں جو لفظ کرمز استعمال ہوا ہے زبور 22 اگر اسے پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ میں کیڑا ہوں، میں انسان نہیں ہوں۔ یہ خدا یسوع مسیح کے لیے نبوتی زبور ہے، خدا یسوع مسیح کے لیے یہ لکھا گیا۔ خدا یسوع مسیح فرماتے ہیں کہ میں کیڑا ہوں، کرمز۔ تو جب اس کیڑے کے متعلق دیکھتے ہیں تو یہ کیڑا جو ہے اپنی آزاد مرضی سے درخت پر چڑھتا ہے اور وہاں پر انڈے دیتا ہے اور اپنے گرد خول بنا لیتا ہے لال کلر کا، اور 3 دن کے اندر جب وہ بچے انڈوں سے نکل آتے ہیں تو 3 دن کے بعد یہ کیڑا جو ہے اس میں سے سفید مادہ نکلتا ہے جو اس کی باڈی کو وائٹ کر دیتا ہے۔ اس کے لیے خدا فرماتے ہیں اگرچہ تمہارے گناہ کرمزی بھی ہوں تو وہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ یہ کیڑا آزاد مرضی سے درخت پر چڑھتا ہے۔ خدا یسوع مسیح نے آزاد مرضی سے اپنی جان بنی نوع انسان کے لیے دی۔ کلام میں لکھا ہے کرنتھیوں کی کتاب اس کے دوسرے خط اس کے 5ویں باب میں کہ خدا یسوع مسیح ہمارے لیے گناہ بنے، گناہ ٹھہرایا گیا۔ خدا یسوع مسیح کو کرمزی چوگا پہنایا گیا، لال رنگ کا ارغوانی۔ متی کی انجیل 28ویں باب کی 27ویں باب کی 28ویں آیت کے اندر اور 19واں باب یوحنا رسول کی انجیل کا اور اس کا دوسری آیت میں لکھا ہے کہ ارغوانی لباس پہنایا گیا۔ تو خدا یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے گناہ کو اپنے اوپر اٹھا لیا۔ یہ کرمزی گناہ کا چوگا یسوع مسیح نے پہنا، وہ گناہ بنا میرے اور آپ کے لیے۔ اگر یہ گناہ کرمزی ہوں تو خدا فرماتا ہے یہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ آسمان سے اگر آپ پہاڑی علاقوں میں جائیں تو وہاں پر آپ دیکھیں جب برف باری ہوتی ہے تو برف جو ہے ہر ایک چیز کو ڈھانپ لیتی ہے۔ خدا کی رحمت، یسوع کا خون مجھے اور آپ کو ڈھانپنے کے لیے موجود ہے۔ آج وہ لوگ جو خدا یسوع مسیح کو قبول نہیں کرتے، یسایہ کے آخری باب میں لکھا ہے، میں اس کو آپ کے لیے پڑھنا چاہوں گا۔ یہاں 66ویں باب کی 24ویں آیت میں یہاں پر لکھا ہے، اور وہ نکل کر ان لوگوں کی لاشوں پر جو مجھ سے بھاگے ہوئے نظر کریں گے کیونکہ ان کا کیڑا نہ مرے گا۔ سیم لفظ جو کرمز کے لیے یسایہ پہلے باب کی 18 آیت میں اور زبور 22 میں استعمال ہوا، سیم وہی لفظ۔ وہ لوگ جو قبول نہیں کرتے، جن کے لیے یسوع مسیح کیڑا بنا، جن کے گناہوں کو یسوع نے اٹھایا، ارغوانی لباس پہنا، خون والا رنگ، لال رنگ، گناہوں کو یسوع مسیح نے اٹھایا۔ اور مرکز کی انجیل اس کے 9ویں باب میں اگر ہم دیکھیں تو وہ خدا یسوع مسیح وہاں پر کیا فرماتے ہیں؟ وہ لوگ جو اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، وہ لوگ جو اس کو قبول نہیں کرتے، ان کے لیے لکھا ہے اگر تیرا دہنا ہاتھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے کاٹ ڈال، ٹنڈا ہو کر زندگی میں داخل ہونا تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ 2 ہاتھ ہوتے ہوئے جہنم کے بیچ میں اس آگ میں جائے جو کبھی بجھنے کی نہیں، جہاں ان کا کیڑا نہیں مرتا اور آگ نہیں بجھتی۔ اور اگر تیرا پاؤں تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے کاٹ ڈال، لنگڑا ہو کر زندگی میں داخل ہونا تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ 2 پاؤں ہوتے ہوئے جہنم میں جائے جہاں ان کا کیڑا نہیں مرتا اور آگ نہیں بجھتی۔ اور تیری آنکھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے نکال دے، کالا ہو کر خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ 2 آنکھیں ہوتے ہوئے جہنم میں ڈالا جائے جہاں ان کا کیڑا نہیں مرتا اور آگ نہیں بجھتی۔ یہ کیڑا، یہ انسان جس کے لیے خدا یسوع مسیح اس زمین پر آئے، وہ وہی انسان اور کیڑا بنا تاکہ میں اور آپ نہ مریں، اس جہنم کی آگ میں نہ جائیں، ہمیشہ کی آگ میں نہ جل جائیں۔ خدا یسوع مسیح کو اگر آج میں اور آپ اپنی زندگی میں دعوت دیں گے تو ہمارے گناہ خواہ کیسے بھی کیوں نہ ہو برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ آئیے میرے عزیزو، میں آپ کو دعوت دوں گا، آپ کے اپنے تعلق سے جو کچھ بھی سوچتے ہیں، یہ وہ صورت نہیں جو بائبل مقدس کہتی ہے، یہ وہ آپ کی حقیقت نہیں جو بائبل کہتی ہے۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ آپ کے گناہ خواہ کیسے بھی کیوں نہ ہو وہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ خدا آپ کو معاف کرتا ہے، خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور میں آپ کے لیے ایک مختصر دعا کرنا چاہوں گا جو یسوع کو قبول کرنا چاہتے ہیں اپنی زندگی میں۔ خدا آسمانی باپ، میں ان عزیزوں کو جنہوں نے تیرا کلام سنا ہے، تیرے حضور میں ان کے لیے دعا گو ہوں۔ اپنے تعلق سے یہ خواہ کیسا بھی سوچتے ہیں، یہ وہ حقیقت نہیں جو تو فرماتا ہے۔ خواہ ان کے گناہ کیسے بھی کیوں نہ ہو، تیرا کلام بتاتا ہے وہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ تو یسوع کے خون سے دھو کر پاک اور صاف کر دے گا۔ تیری منت کرتا ہوں
وہ بہن وہ بھائی جو تیرا کلام سن کر اپنے دلوں میں تجھ کو دعوت دیتے ہیں، ان کے گناہوں کو دھو دے، پاک اور صاف کر دے، برف سے زیادہ سفید کر دے اپنے قول اپنے کلام کے موافق، کیونکہ یہ تیرا کلام ہے، یہ تیرے منہ کی بات ہے۔ اپنے لوگوں کو آزاد کر، اپنے لوگوں کو بلیس کر، یسوع مسیح ناصری کے نام سے، آمین۔